अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद नवीद कुरैशी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली इनसाइड पाकिस्तान। आज की इस वीडियो में जिस बिज़नेस आइडिया को आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो बहुत प्रॉफिटेबल बिज़नेस है और वो बिज़नेस है जी बेबी गारमेंट्स शॉप का। बेबी गारमेंट्स शॉप का बिज़नेस सदाबहार बिज़नेस है क्योंकि आपको पता है कपड़ा जो है वो हमारी बेसिक नीड है। और अगर बच्चों के कपड़ों की बात की जाए यानी डे फर्स्ट से लेके 14 ईयर्स तक के अगर बच्चों की बात की जाए तो ये कपड़े अमूमन बड़ों की निस्बत इनके ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। और इस वीडियो में इंशाल्लाह डिटेल सभी बताई जाएगी, आपके साथ शेयर की जाएगी। आप शॉप कितने में स्टार्ट कर सकते हैं, शॉप की जगह कैसी होनी चाहिए और इस बिज़नेस में प्रॉफिट मार्जिन क्या है, किन मार्केट से आप बाय कर सकते हैं और ओवरऑल इस बिज़नेस को चलाने के लिए आपके पास कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो लोग ये वाकई कारोबार करना चाह रहे हैं तो उन्होंने ये वीडियो लास्ट तक देखनी है ताकि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी इस बिज़नेस के हवाले से जो मालूमात है वो बेहतर हो सके और आप अपने इस कारोबार को स्टार्ट कर सकें। तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस कारोबार को स्टार्ट करने के लिए जो चीज़ आपको दरकार होगी वो है जी जगह, दुकान की जगह जो है वो अगर आपकी अपनी है तो वेल एंड गुड। अगर आपको रेंट पे चाहिए तो कोशिश ये कीजिएगा कि किसी ऐसी मार्केट में लें जो कपड़े की मार्केट हो, जो गारमेंट्स की मार्केट हो, या अगर वहाँ पॉसिबल नहीं है तो फिर कम से कम वो वाली जगह हो जहाँ पे लोगों का आना जाना पाया जाता हो, जहाँ पे यानी इर्द गिर्द आबादी हो और एक बाज़ार हो। मेन अगर बाज़ार ना सही तो एक दरमियाने लेवल का बाज़ार होना चाहिए। जगह का जो एरिया है वो कम से कम 150 स्क्वायर फीट होना चाहिए। इससे कम में भी आप स्टार्ट कर सकते हैं लेकिन 150 स्क्वायर फीट होगा तो ये बेहतरीन है, इसमें आपका डिस्प्ले अच्छा हो सके। अच्छा जी, अब आते हैं जी इसके किराए पे। किराया जो है वो मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ होता है, जगह के लिहाज से होता है। मैं एक दरमियाने एरिया की बात कर रहा हूँ जहाँ पे रेंट जो है वो 30,000 मैं इसको कंसीडर करता हूँ। 30,000 रुपया आप रेंट की मद में दे चुके हैं। इसके बाद जो चीज़ आती है वो है जी शॉप की सिक्योरिटी। शॉप की सिक्योरिटी का जो रूल है वो पहले 6 माह का जो है वो एडवांस किराया होता है। 6 माह के एडवांस किराए के हिसाब से ये हो गया जी 1,80,000। 1,80,000 ये आपने पे कर दिया और दूसरा आपने पे कर दिया 30,000 अलग से किराया, यानी ये 2,10,000 हो चुका है। अच्छा जी, शॉप की तैयारी में आते हैं। शॉप की तैयारी में इसमें आप जो है वो आपने शॉप्स देखी होंगी, उसमें ये होता है कि काउंटर्स होते हैं, काउंटर्स के अंदर भी कपड़े डिस्प्ले होते हैं। इसके अलावा हैंगर्स वॉल्स में फिक्स किए होते हैं, उसमें जो है वो काफ़ी अच्छी तरह ये कपड़े बेबी गारमेंट्स के डिस्प्ले हो सकते हैं। इसके अलावा आपका एक मेन काउंटर होता है, चेयर होती है। अगर इन तमाम का हिसाब लगाया जाए तो शॉप की तैयारी में कम से कम आपका 2 लाख का जो है वो ये एक्सपेंस आएगा, यानी 2 लाख ये और 2,10,000 वो 4,10,000 रुपए आपके इस टाइम तक खर्च हो चुके हैं। शॉप आपकी तैयार हो चुकी है। इसके बाद जो आपका मरहला है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है ख़रीदारी का, यानी बच्चों के कपड़े ख़रीदने का। अच्छा, इसमें मैं थोड़ा सा आपको मालूमात दे दूं, चूँकि इसमें जो है वो मुख्तलिफ बच्चों के कपड़ों के साइज़ होते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा, जो ज़ीरो साइज़ है बच्चों के ड्रेस का ये तकरीबन 3 माह तक चल सकता है। उसके बाद 1, 2 और 3 साइज़ होता है, ये जो है वो 7 माह की उम्र तक ये साइज़ ड्रेस का बच्चों का चल सकता है। उसके बाद साइजेस आते हैं जी स्मॉल, मीडियम और लार्ज। स्मॉल मीडियम जो साइज़ है वो तकरीबन इसके बाद 8 माह तक चल सकता है। उसके बाद जी आता है मीडियम। मीडियम साइज़ जो है वो 8 माह से लेके यानी 9 माह से लेके 2.5 साल तक जो है वो चल सकता है अंदाज़न। अब कुछ बच्चों की साख जो है वो ज़्यादा हैवी होती है तो वहाँ पे शायद ये रूल अप्लाई ना हो, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। जस्ट आपको मालूमात के लिए ये मैं चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उसके बाद लार्ज साइज़ आता है। लार्ज साइज़ तकरीबन ये 2.5 साल से लेके 5 साल की उम्र के बच्चों का चल सकता है। एंड देन लार्ज साइज़ के बाद जो आता है वो है जी एक्सल, एक्स्ट्रा लार्ज, यानी उसके बाद जो है वो तकरीबन ये साइज़ चल सकता है 7 ईयर्स तक। उसके बाद जो ड्रेस साइज़ आता है वो आता है जी 20, 22 और 24 और ये तकरीबन 8 साल की उम्र से लेके 14 साल की उम्र तक ये साइज़ आप ला सकते हैं। अच्छा, ये तो एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर होगी कि मुख्तलिफ बच्चों के ड्रेस के साइज़ क्या हैं। अब आपने कौन सी मार्केट का रुख करना है। जिस शहर में भी आप रह रहे हैं हर इलाके में होलसेल मार्केट्स होती हैं। अगर आप लाहौर में रह रहे हैं तो आप लाहौर की होलसेल मार्केट जा सकते हैं, शाह आलमी मार्केट है, आज़म मार्केट है।
تو یہاں پہ آپ جو ہے وہ وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ راولپنڈی شہر میں رہ رہے ہیں تو یہاں پہ ہول سیل مارکیٹ آپ کو راجہ بازار کے قریب مغل سرائے ہے, اور سیکنڈ ون ہے جی اسپورٹس گلی, اور بھی وہاں پہ گارمنٹس کی شاپ ہیں, وہاں سے آپ یہ مال جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پہ خرید سکتے ہیں. اچھا, مارکیٹ کے حوالے سے ایک دو آپ کے ساتھ میں ٹپس شیئر کرتا ہوں. ایسا ہے کہ جب بھی بندہ نیا کاروبار سٹارٹ کرتا ہے تو بعض دفعہ تھوڑا سا جلد بازی کر جاتا ہے, تو آپ لوگوں نے جو ہے وہ جلد بازی نہیں کرنی. وجہ یہ ہے کہ جلد بازی میں یا تو یہ ہوتا ہے کہ انسان زیادہ قیمت پہ خریداری کر لیتا ہے, تو پھر واپس آ کے اس سے پروفٹ مارجن نکالنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. چونکہ آپ ایک اس بزنس میں نیو ہوں گے تو آپ کے لیے تو اور زیادہ مشکل ہو جائے گا. آپ نے اچھی طرح مارکیٹس کا وزٹ کرنا ہے, اور مارکیٹ وزٹ کرنے کے بعد جہاں پہ پرائس جو ہے وہ کم ہو, آپ کو پروفٹ ریٹیل میں یعنی آ کے بیچنے میں ٹھیک لگ رہا ہو, وہاں سے آپ نے خریداری کرنی ہے, اور کوشش کرنی ہے اس شاپ سے لیں, مارکیٹ سے پوچھیں جس کا ایک امیج بھی اچھا ہو, تو وہاں سے آپ نے خریداری کرنی ہے. اچھا, آپ خریداری کتنی کرنی ہے, کوشش کریں کہ ایک ہی بار ساری خریداری نہ کریں. اس میں یہ ہوگا کہ ان کیس آپ کا اگر لین دین جس بندے کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ بھی آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ یہ بندہ کیسا ہے لین دین کا. اچھا, ایک چیز اور آپ کے ساتھ میں شیئر کروں, یہ ایک پیکٹ ہوتا ہے جس میں جو ہے وہ 6 جوڑے ہوتے ہیں, جس میں 2 جو ہے وہ اسمال ہوتے ہیں, 2 میڈیم ہوتے ہیں اور 2 لارج ہوتے ہیں. اس طرح سے یہ سیٹ آتا ہے. اچھا, تقریباً یہ اگر آپ تھوڑا بہتر بزنس کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو 5 لاکھ سے جو ہے وہ اس کی خریداری کرنی پڑے گی. بے شک آپ سٹارٹ میں 2.5 لاکھ کی لے آئیں, لیکن آپ کے پاس مارجن ہونا چاہیے 5 لاکھ کا. تو میں کنسیڈر کرتا ہوں آپ 5 لاکھ کی خریداری کریں گے اور 4,10,000 وہ, تو 9,10,000 میں یہ کاروبار ایزیلی سٹارٹ ہو سکتا ہے. 90,000 کو میں کہتا ہوں مس سیلینیس ایکسپینس, کیونکہ کوئی بھی اگر فیزیبلٹی رپورٹ ہے وہ ایگزیکٹلی نہیں ہوتی, مارکیٹ سچویشن ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, ٹائم ٹو ٹائم جو ہے پرائسز چینج ہوتی ہیں, رینٹ چینج ہوتا ہے, تو کچھ بھی جو ہے نا وہ مس سیلینیس میں آ سکتا ہے. 90,000 کا اس لیے مارجن رکھ کے 10 لاکھ میں یہ کاروبار بہتر سٹارٹ ہو سکتے ہیں. آپ ایک بہتر شاپ جو ہے وہ اس میں سٹارٹ کر سکتے ہیں. اس میں تمام چیزیں جو ہے وہ شامل ہو چکی ہیں. اگر آپ اس سے کم میں بھی کرنا چاہ رہے ہیں 2.5 لاکھ میں, تو بھی آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں, اور ٹائم ٹو ٹائم اس کو آپ بڑھا سکتے ہیں. ایک چیز آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے, کوئی بھی کام ہو اس کو یہ نہیں کہ میری ویڈیو دیکھ لی یا کسی کی ویڈیو دیکھ لی اس کو آپ نے سٹارٹ کر دیا. نو, نیور. آپ نے مارکیٹ لازمی وزٹ کرنا ہے, اپنے طور پہ بھی معلومات لینی ہے, اور دوسرا اس کام کو سٹارٹ کرنے کے لیے میں ایک چیز آپ کو کنفرم کروں, آپ کے پاس ایکسپیرینس کم سے کم 1 سال کا لازمی ہونا چاہیے, جس میں آپ کے پاس مارکیٹ نالج بھی ہو, یعنی آپ نے مارکیٹ میں خریداری کی ہو, یا جس جگہ آپ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ آپ نے وہاں پہ وزٹ کیا ہوا, اور سیکنڈلی ایز اے سیلز مین بھی آپ کو ایکسپیرینس ہونا چاہیے, یعنی کل آپ کو 1 سال کا جو ہے وہ تجربہ لازمی ہونا چاہیے. پھر آپ مار نہیں کھائیں گے, پھر انشاءاللہ آپ اس میں بہترین طور پہ جو ہے وہ کامیاب ہو سکتے ہیں. اچھا, اس پہ آ جاتے ہیں جی. اب جو چیز آپ بہت شدت سے ہر بندہ ویٹ کرتا ہے کہ یار آخر کاروبار میں کتنا مجھے پروفٹ مارجن ہوگا. جب بھی کاروبار کی بات ہوتی ہے تو ہم فوراً سے کیلکولیٹر لیتے ہیں اور جمع تفریق کرنے ہو جاتے ہیں کہ اس میں ہمیں کتنا پروفٹ مارجن آئے گا. اس کام میں بہت اچھا پروفٹ مارجن ہے, اپ ٹو 40%. مختلف پروفٹ مارجن ہے, لیکن آن ایوریج 40% پروفٹ مارجن ہے. لیکن میں آپ کو سجیسٹ کروں گا آپ کوشش کریں 30% جو ہے وہ مارجن لیں. کپڑے جو ہے وہ تقریباً اس کے شروع ہو جاتے ہیں, ایک چیز اور شیئر کر دوں, 150 روپے سے لے کے جو خریداری آپ نے کرنی ہے یہ تقریباً 1500 کی رینج میں عموماً اتنے میں کپڑے آپ کو آ جاتے ہیں. اگر اس سے بڑے لیول کا کرتے ہیں, اچھی کوالٹی کے کرتے ہیں, تو وہ اس کے ظاہر ہے ریٹس بڑھ جائیں گے. اب اس چیز پہ آتے ہیں کہ آن ایوریج ایک بہتر جگہ پہ سیل کتنی ہو سکتی ہے. دیکھیں سیل جو ہے وہ ہر دن چینج ہوتی رہتی ہے, کبھی زیادہ کبھی کم. اور دوسرا جب عید وغیرہ آتی ہے اس پہ سیل جو ہے وہ بہت زیادہ بوسٹ ہو جاتی ہے. تو میں آن ایوریج کہہ رہا ہوں آپ کو, یعنی آن ایوریج 20,000 روپیہ اگر دن کی سیل ہو, 30% پروفٹ مارجن ہو, تو آپ کو 6,000 روپیہ دن کا بچ سکتا ہے. اور مہینے کے یہ ہو گئے جی 1,80,000. 30,000 آپ کا رینٹ کی مد میں چلا گیا, 10,000 آپ کا بل کی مد میں چلا گیا, 40,000 نکل گیا, 1,40,000 آپ کے پاس رہ گیا. اس کے بعد اگر آپ نے کوئی ساتھ ہیلپر رکھا ہے تو 30,000 آپ اس کو سیلری دے سکتے ہیں. 1,10,000. 10,000 میں کہتا ہوں مس سیلینیس ایکسپینس میں کسی بھی صورت میں یا سیل کم ہو گئی ہے تو وہ آپ ایک سائڈ پہ کریں, یعنی 1 لاکھ پورا
آپ اس میں سے ماہانہ کما سکتے ہیں. یعنی ایک پروفیٹیبل بزنس ہے اور سدا بہار ہے, چونکہ کپڑا ہماری ضرورت ہے, اور اس کاروبار کو آپ سٹارٹ کر کے بہترین پروفٹ ارن کر سکتے ہیں. لاسٹ میں ایک چیز, کبھی بھی زیادہ پروفٹ کمانے کی غرض سے گاہک کو جو ہے آپ نے لوٹنا نہیں ہے, گاہک آپ نے بنانے ہیں. یعنی مناسب پروفٹ رکھنا ہے اور سیل آپ نے بڑھانی ہے. سیل بادشاہ والا فارمولہ آپ نے لگانا ہے. جتنی زیادہ آپ کی سیل بڑھے گی اتنا زیادہ آپ کو پروفٹ ہوگا اور آپ کا کاروبار بھی پھلتا پھولتا جائے گا. ایماندار رہنا ہے, اچھی ڈیلنگ رکھنی ہے اور انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں آپ نے لازمی بتانا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.